Dear students, welcome back. Today we will discuss lecture number 19, part 3 of complex analysis by Denizal Solutions. अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। आज की इस लेक्चर के कंटेंट में हम एक्सरसाइज नंबर 2.6 क्वेश्चन नंबर 18 to 20 को डिस्कस करेंगे। इन प्रॉब्लम्स 18 to 20 कंप्यूट द कम्प्लेक्स लिमिट्स। इन क्वेश्चन में हमने कम्प्लेक्स लिमिट को ही फाइंड करना है। क्वेश्चन नंबर 18, कंसीडर द लिमिट z अप्रोचेस टू आयोटा mod of z प्लस आयोटा प्रिंसिपल आर्गुमेंट ऑफ आयोटा z। यहाँ पर ये हमें लिमिट गिवन है। हमने यहाँ पर पार्ट नंबर ए, पार्ट नंबर बी एंड पार्ट नंबर सी फाइंड करना। पार्ट नंबर ए में हमने क्या फाइंड करना है? व्हाट वैल्यू डज द लिमिट अप्रोचेस एज z अप्रोचेस टू आयोटा along the unit circle in the first quadrant। पार्ट नंबर बी में हमने क्या फाइंड करना है? व्हाट वैल्यू डज द लिमिट अप्रोचेस as z approaches to iota along the unit circle in the second quadrant। इस तरह हमने पार्ट सी में क्या फाइंड करना है? Based on your answers from A and B, what can you say about limit? ठीक है, ये हमने इसके 3 पार्ट्स फाइंड करने हैं। तो इसके सोल्यूशन में हम स्टूडेंट्स क्या करेंगे? पहले इस फंक्शन को सिंप्लीफाई करेंगे। वो किस तरह फाइंड करेंगे? यहाँ पर आप z की वैल्यू पुट करेंगे। जब आप z की वैल्यू पुट करते हैं तो देखें यहाँ पर स्टूडेंट्स z की वैल्यू हम क्या पुट करेंगे? z पुट करेंगे r e की पावर आयोटा थीटा। जब आप इसका मॉड लेंगे तो ये बन जाएगा z का मॉड विच इज इक्वल टू r e की पावर आयोटा थीटा। तो z की मॉड की जगह आप लिखेंगे r e की पावर आयोटा थीटा का मॉड प्लस आयोटा प्रिंसिपल आर्गुमेंट ऑफ आयोटा r e की पावर आयोटा थीटा। तो फ्रॉम द गिवंस z नॉट किसके इक्वल है? आयोटा के इक्वल है। देखिए ये z नॉट है, यानी z अप्रोच कर रहा है आयोटा को। तो ये आयोटा हमारे पास क्या है स्टूडेंट्स? ये z नॉट है। आयोटा हमारे पास क्या है? z नॉट। तो दिस इंप्लाइज r, ठीक है, r किसके इक्वल होता है? ये z के मॉड के इक्वल होता है। तो यहाँ पर z का मॉड यानी z नॉट हमारे पास क्या है? आयोटा है। तो अगर आप आयोटा का मॉड लेते हैं तो ये हमारे पास 1 आता है। ठीक है, तो आप r की जगह यहाँ पर 1 पुट कर सकते हैं। तो जब आप r की वैल्यू यहाँ पर 1 पुट करेंगे तो 1 का मॉड स्टूडेंट्स क्या होता है? वो 1 होता है। तो यहाँ पर आ जाएगा z का मॉड। ठीक है, और इस तरह आप स्टूडेंट्स ये भी जानते हैं यहाँ पर ये टोटल क्या आ जाएगा? 1 आ जाएगा, यानी ये z का मॉड है। तो z अगर हमारे पास यानी r विच इज इक्वल टू z का मॉड, तो z का मॉड हमारे पास यहाँ पर 1 है। तो यहाँ पर आप पुट कर सकते हैं ये 1। इस तरह यहाँ पर अगर आप r की वैल्यू 1 पुट करते हैं तो ये आता है आयोटा प्रिंसिपल आर्गुमेंट ऑफ आयोटा e की पावर आयोटा थीटा। तो इसको हम इक्वेशन नंबर 1 की, यानी हमने इस फंक्शन को मजीद सिंप्लीफाई करके इस फॉर्म में लिख लिया। अब हम यही इक्वेशन नंबर 1 ही यूज करेंगे इन पार्ट्स को सॉल्व करने के लिए। ठीक है, तो पहले पार्ट का सॉल्यूशन देखते हैं। यहाँ पर हमने ये फाइंड करना है कि लिमिट किस वैल्यू को अप्रोच करेगी जब z अप्रोच करेगा आयोटा को अलोंग द यूनिट सर्कल इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं इसका सॉल्यूशन। यहाँ पर देखें स्टूडेंट्स, यहाँ पर आप क्वाड्रेंट्स बना लें। ये क्वाड्रेंट्स है। वैसे हमारे पास गिवन है लिमिट z अप्रोचेस टू आयोटा। ठीक है, हमारे पास है मॉड ऑफ z प्लस आयोटा प्रिंसिपल आर्गुमेंट ऑफ आयोटा z। ठीक है, तो यहाँ से हमने जो f ऑफ z को मजीद सिंप्लीफाई करके
इस फॉर्म में लिखा था 1 प्लस आयोटा प्रिंसिपल आर्गुमेंट ऑफ आयोटा e की पावर आयोटा थीटा, ये हमने लिखा था। तो हमने स्टूडेंट्स पहले पार्ट में हमने क्या फाइंड करना है, हमने ये लिमिट कैलकुलेट करनी है जब z अप्रोच करे आयोटा को, ठीक है, यानी यहाँ पर आयोटा होता है इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट, यहाँ पर हमने यानी ये हमारे पास कोई z होगा, ठीक है, कोई भी ये z है, ये अप्रोच कर रहे हैं आयोटा को इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट, तो उस सूरत में जो थीटा होगा वो अप्रोच करेगा 90 को, लेकिन ये 90 है, तो यहाँ पर जो थीटा होगा वो क्या होगा 90 डिग्री होगा, यानी थीटा अप्रोच करेगा 90 डिग्री को π/2 को, ठीक है। यहाँ पर ये लिखा हुआ है when z approaches to iota along unit circle in the first quadrant then theta approaches to π/2, then हम लिख सकते हैं limit z approaches to iota mod of z plus principal in iota principal argument of iota z, this is equal to limit theta approaches to π/2, ठीक है, यानी जब z अप्रोच करता है आयोटा को, ठीक है, अलोंग यूनिट सर्कल इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट, तो उस सूरत में थीटा किसको अप्रोच करता है π/2 को, ठीक है। तो जब आपने इक्वेशन नंबर 1 बनाई थी तो उसमें z इन्वॉल्व नहीं था, z इज नॉट इन्वॉल्व, ठीक है, तो z इन्वॉल्व नहीं था, तो इसलिए हम स्टूडेंट्स यहाँ पर लिखेंगे थीटा अप्रोचेस टू π/2, थीटा इन्वॉल्व है, ये देखिए ये थीटा इन्वॉल्व, तो ये आप लिखेंगे जब आप थीटा यहाँ पर पुट कर देंगे, ये लिमिट पुट कर देंगे, तो ये बन जाएगा 1 प्लस आयोटा प्रिंसिपल आर्गुमेंट ऑफ आयोटा e की पावर π/2 आयोटा, ठीक है। तो e की पावर π/2 आयोटा ये किसकी इक्वल होता है cos 90 प्लस आयोटा sin 90, ठीक है। और देखें तो cos 90 हमारे पास किसकी इक्वल होता है, ये 0, और sin 90 हमारे पास क्या होता है 1 होता है, तो ये आएगा आयोटा। तो अगर आप यहाँ पर आयोटा लगाते हैं तो आप ये साथ में आयोटा मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये बन जाएगा आयोटा स्क्वायर, और आपको पता है कि ये -1, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा 1 प्लस आयोटा आर्गुमेंट ऑफ आयोटा स्क्वायर, तो आयोटा स्क्वायर की वैल्यू पुट करें तो ये -1, यहाँ पर आ जाएगा 1 प्लस आयोटा प्रिंसिपल आर्गुमेंट ऑफ -1, और आपको ये भी पता है कि ये क्या होता है पाई आयोटा होता है, पाई होता है वैसे, यानी प्रिंसिपल आर्गुमेंट ऑफ -1 ये हमारे पास क्या होता है पाई होता है, ठीक है। ये भी आप प्रीवियस लेक्चर्स में इस चीज को स्टडी कर चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिखेंगे, अब ये लिमिट हमारे पास किसकी इक्वल आ जाएगी 1 प्लस पाई आयोटा की आ जाएगी, लिमिट z अप्रोचेस टू आयोटा मॉड ऑफ z प्लस आयोटा प्रिंसिपल आर्गुमेंट ऑफ आयोटा z विच इज इक्वल टू 1 प्लस पाई आयोटा, ठीक है। ये हमारे पास पार्ट ए का सोल्यूशन है कि जब z अप्रोच करेगा आयोटा को अलोंग यूनिट सर्कल इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट, तो उस सूरत में लिमिट इस वैल्यू को अप्रोच करेगी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हमने फाइंड करना था कि व्हाट वैल्यू डज द लिमिट अप्रोचेस एज z अप्रोचेस टू आयोटा अलोंग द यूनिट सर्कल इन द सेकंड क्वाड्रेंट, ठीक है। अब हमने क्या करना है कि यूनिट सर्कल के अलोंग, यानी ये हमारे पास कोई यूनिट सर्कल है, तो अगर आप ये बना लें क्वाड्रेंट्स, ठीक है, अगर आप यही क्वाड्रेंट्स बना लें इसी तरह जिस तरह हमने प्रीवियस देखा, तो सेकंड क्वाड्रेंट ये हमारे पास बनेगा, तो इसमें जो ये आयोटा है, इसमें जो z होगा वो इस आयोटा को अप्रोच करेगा, जब z अप्रोच करेगा आयोटा का, तो उस सूरत में थीटा अप्रोच करेगा -π/2 इन सेकंड क्वाड्रेंट, ठीक है, क्योंकि हम पहले हम जाएंगे इस तरह, यानी पहले आप क्या जाते थे इस तरह, फिर जाएंगे आप इस तरह, ठीक है। क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज की वजह से ये हम लगा रहे हैं
पाई बाय 2 लगा रहे हैं, ठीक है। इस वजह से आप क्या लगा रहे हैं, नेगेटिव पाई बाय 2 लगा रहे हैं, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज की वजह से, ठीक है। तो व्हेन z approaches to iota along unit circle in the second quadrant, then theta approaches to minus pi by 2. तो उस सूरत में आप स्टूडेंट्स देखेंगे यहाँ पर लिमिट z approaches to iota argument of mod of z plus iota principal argument of iota z, which is equal to limit theta approaches to minus pi by 2 1 plus iota प्रिंसिपल आर्गूमेंट ऑफ आयोटा ए की पावर आयोटा थीटा। तो यहाँ पर आप लिमिट की वैल्यू पुट कर दें, ये बन जाएगा ए की पावर माइनस पाई बाय 2 आयोटा, ए की पावर माइनस पाई बाय 2 आयोटा, ये किसकी इक्वल आ जाएगा, कॉस पाई बाय 2 माइनस आयोटा साइन पाई बाय 2। तो ये सिंपल बनेगा माइनस आयोटा, साथ में ये आयोटा है तो यहाँ पर भी आयोटा, तो ये बन जाएगा नेगेटिव आयोटा स्क्वायर विच इज इक्वल टू 1, ठीक है। तो यहाँ पर देखें तो ये 1 आता है, तो 1 का प्रिंसिपल आर्गुमेंट क्या आता है, वो 0 आता है, ठीक है। तो ये बन जाएगा 1 प्लस 0 विच इज इक्वल टू 1। तो इसकी लिमिट हमारे पास क्या आ जाएगी, 1 आ जाएगी। यानी हम स्टूडेंट्स क्या कर रहे हैं कि यूनिट सर्कल की अलोंग हम आयोटा को, इस आयोटा को अप्रोच कर रहे हैं। पहले अप्रोच कर रहे हैं फर्स्ट क्वाड्रेंट से, पहले हम फर्स्ट क्वाड्रेंट, फिर हम सेकंड क्वाड्रेंट के जरिए इस आयोटा को अप्रोच कर। तो इस सूरत में आप देख सकते हैं कि इसकी वैल्यू क्या आती है, 1 प्लस पाई आयोटा आती है, इसकी वैल्यू क्या आती है, 1 आती है। देख लें आप लिमिट से हमारे पास क्या आ रही है, डिफरेंट आ रही है। हम वही आयोटा को ही अप्रोच कर रहे हैं, यानी हम आयोटा को ही अप्रोच कर रहे हैं दो डिफरेंट पाथ से। इसको आप कह लें ये हमारे पास फर्स्ट पाथ है, इसको आप कह लें ये हमारे पास सेकंड पाथ है, लेकिन लिमिट्स क्या आ रही हैं, डिफरेंट आ रही हैं। तो अगर आप किसी भी, आपने ये डेफिनेशन पढ़ी होगी, फॉर एग्जांपल ये हमारे पास कोई पॉइंट है, तो अगर हम इससे डिफरेंट पाथ से अप्रोच करते हैं, ठीक है, आप इस पाथ से अप्रोच कर लें या इस पाथ से अप्रोच कर लें, अगर आप इस पॉइंट को डिफरेंट पाथ से अप्रोच करते हैं तो अगर लिमिट सेम रहती है, ठीक है, लिमिट सेम रहती है, तो उस रूप में हम कहते हैं कि लिमिट एग्जिस्ट करती है। लिमिट क्या करती है, एग्जिस्ट करती है। तो यहाँ पर हमने दो डिफरेंट पाथ से जब इस पॉइंट को अप्रोच किया तो उस सूरत में हमारे पास डिफरेंट लिमिट्स आ रही हैं। क्या आ रही हैं, डिफरेंट लिमिट्स। सो हम कह सकते हैं कि इसकी लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती, डज नॉट एग्जिस्ट, ठीक है। तो जो हमारे पास यहाँ पर ये क्वेश्चन है, अब यहाँ पर सी में उसने यही पूछा था कि क्या इस की लिमिट एग्जिस्ट करती है या नहीं करती। द वैल्यूज ऑफ लिमिट ऑफ द फंक्शन इन ए एंड बी डिसएग्री, दिस इम्प्लाइज दैट लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट। क्योंकि पार्ट नंबर ए में हमारे पास लिमिट आ रही है 1 प्लस पाई आयोटा और सेकंड पार्ट में हमारे पास लिमिट 1 आ रही है, तो ये लिमिट डिफरेंट आ रही है, तो इसलिए हम कह सकते हैं कि इसकी लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती। ये क्वेश्चन नंबर 18 का सोल्यूशन था। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19। यहाँ पर स्टूडेंट्स हमें गिवन है लिमिट z अप्रोचेस टू 0 z ओवर z कॉन्जुगेट का स्क्वायर, ये हमें गिवन है। ये हमारे पास 4 से 5 पॉइंट्स हैं जो कि हमने फाइंड करने हैं, ठीक है। तो पहले पार्ट का हमने क्या फाइंड करना है, पहले पार्ट में व्हाट वैल्यू डज द लिमिट अप्रोचेस as z approaches to 0 along the real axis, ठीक है। रियल एक्सिस के along जब z अप्रोच करे 0 को तो उस सूरत में हमने लिमिट की वैल्यू फाइंड करनी है। ये पार्ट नंबर ए में हमने फाइंड करना। पार्ट नंबर बी में हमने फाइंड करना है कि व्हाट वैल्यू डज द लिमिट अप्रोचेस as z approaches to 0 along the imaginary axis, ठीक है। थर्ड पार्ट में हमने फाइंड करना है do the answer from A and B implies that limit exists, explain।
डी पार्ट में हमने क्या फाइंड करना है, व्हाट डज द वैल्यू लिमिट approaches as z approaches to 0 along the line y is equal to x, and नंबर ई में आपने क्या फाइंड करना है कि व्हाट कैन यू से अबाउट लिमिट। ठीक है, तो पहले हम स्टूडेंट्स क्या करेंगे कि इस फंक्शन को मजीद सिंप्लीफाई करेंगे, यानी हमें यहाँ पर गिवन है लिमिट z अप्रोचेस टू 0 z ओवर z कॉन्जुगेट का स्क्वायर गिवन। तो प्रीवियस पार्ट्स में हमने ये भी देखा था कि अगर हमने कम्प्लेक्स फंक्शन की लिमिट फाइंड करनी हो तो उसमें हम लिख सकते हैं लिमिट z अप्रोचेस टू z नॉट, ठीक है, f ऑफ z विच इज इक्वल टू u नॉट प्लस आयोटा v नॉट। आप प्रीवियस पार्ट्स में ये चीज़ें फाइंड कर चुके हैं। लिमिट जब हम लिमिट फाइंड करते थे तो उस वक्त में हम ये वाली फॉर्म यूज करते थे। ठीक है, इसमें u नॉट किसकी इक्वल होता था स्टूडेंट्स, लिमिट एक्स वाई अप्रोचेस टू एक्स नॉट वाई नॉट u ऑफ एक्स वाई। इस तरह v नॉट किसकी इक्वल होता था, लिमिट एक्स वाई अप्रोचेस टू एक्स नॉट वाई नॉट v ऑफ एक्स वाई। ये आप पहले ही फाइंड कर चुके हैं प्रीवियस पार्ट्स में। तो हम स्टूडेंट्स क्या करेंगे कि इसी फॉर्म को यूज करेंगे इस क्वेश्चन में भी। तो पहले हम क्या करेंगे, इसको u नॉट और v नॉट की फॉर्म में लिखेंगे। ठीक है, यानी इसे मजीद सिंप्लीफाई करेंगे। यहाँ से हम u नॉट की वैल्यू फाइंड करेंगे और v नॉट की वैल्यू फाइंड करेंगे। देखें यहाँ पर हम लिख सकते हैं लिमिट z अप्रोचेस टू 0 z ओवर z कॉन्जुगेट का स्क्वायर। ठीक है, तो दिस इंप्लाइज z ओवर z कॉन्जुगेट। ठीक है, इसका स्क्वायर किसके इक्वल होगा, ये इक्वल होगा x प्लस आयोटा y ओवर x माइनस आयोटा y का स्क्वायर। ठीक है, यानी यहाँ से हम ये u ऑफ एक्स वाई फाइंड करने लगे हैं और v ऑफ एक्स वाई फाइंड करने लगे। ठीक है स्टूडेंट्स, ये चीज़ हम फाइंड करने लगे। तो यहाँ पर z कॉन्जुगेट है, तो z कॉन्जुगेट किसके इक्वल होता है, x माइनस आयोटा y के इक्वल होता है। तो आप यहाँ पर ये पुट करें तो आप ये लिख सकते हैं। इसे मजीद सिंप्लीफाई करने के लिए आप लिखेंगे x प्लस आयोटा y ओवर x माइनस आयोटा y, मल्टीप्लाई करेंगे x प्लस आयोटा y और डिवाइड भी करेंगे x प्लस आयोटा y से। ये स्क्वायर वैसे ही रहेगा। ठीक है, तो आप क्या करेंगे, इन वैल्यूज को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास बनता है x प्लस आयोटा y का स्क्वायर ओवर इन दोनों को मल्टीप्लाई करें तो ये हमारे पास आता है एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर होल का स्क्वायर। इस स्क्वायर को ओपन करें तो ये हमारे पास बनता है एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर प्लस 2xy आयोटा, और नीचे आता है स्टूडेंट हमारे पास एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर होल का स्क्वायर। ठीक है, इसे आप लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर ओवर एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस 2xy ओवर एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर आयोटा का स्क्वायर। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ से ये u की वैल्यू है और ये v की वैल्यू है। ठीक है, यहाँ से मैंने u नॉट की वैल्यू निकाली हुई है, v नॉट की वैल्यू निकाली हुई है, ये इसके इक्वल होगा। ठीक है, यानी ये u के इक्वल है और ये स्टूडेंट्स क्या है, v के इक्वल है। तो लिमिट z अप्रोचेस टू z 0 z ओवर z कॉन्जुगेट का स्क्वायर, ये इक्वल होगा u नॉट प्लस आयोटा v नॉट का स्क्वायर। यहाँ से ये u नॉट है और ये v नॉट है। यहाँ पर ये स्टूडेंट्स u की वैल्यू है और ये क्या है, v की वैल्यू है। ठीक है, u नॉट किसके इक्वल होगा, लिमिट x y अप्रोचेस टू 0 0। देखें यहाँ पर z नॉट किसकी इक्वल है स्टूडेंट्स, z नॉट इक्वल है 0 के। यहाँ से आप x नॉट की वैल्यू निकालेंगे वो 0 आएगी, y नॉट की वैल्यू निकालेंगे वो भी 0 आएगी।
یہ بن جائے گا لمٹ ایکس وائی اپروچز ٹو 0 0. یہ یو کی ویلیو یعنی ایکس اسکوائر مائنس وائی اسکوائر اوور ایکس اسکوائر پلس وائی اسکوائر. اس طرح یہ وی ناٹ کی ویلیو لمٹ ایکس وائی اپروچز ٹو 0 0 2 ایکس وائی اوور ایکس اسکوائر پلس وائی اسکوائر. ٹھیک ہے, یہ وی کی ویلیو. تو اب یہ نکالیں گے. پھر ہم نیکسٹ دیکھتے ہیں اسٹوڈینٹس اس پارٹ اے کا سولوشن. تو اس میں ہم نے فائنڈ کرنا تھا کہ جب زیڈ اپروچ کرے 0 کو along ریئل ایکسس, تو جب دیکھیں ہم نے یہاں پر یہ فائنڈ کرنا تھا کہ جب زیڈ اپروچ کرے along ریئل ایکسس اس 0 کو, یعنی ہم نے اسٹوڈینٹس یہ فائنڈ کرنا ہے کہ لمٹ زیڈ اپروچز ٹو 0 زیڈ اوور زیڈ کانجوگیٹ کا اسکوائر. ٹھیک ہے, یہ ہم نے فائنڈ کہ اس کی لمٹ ایگزسٹ کرتی ہے یا نہیں کرتی. اس نے پہلے پارٹ میں بتایا ہے کہ جب زیڈ اپروچ کرے 0 کو along ریئل ایکسس تو یہ ہمارے پاس ریئل ایکسس بنتے ہیں ایکس ایکسس. اس کے along ہم نے کیا کرنا ہے اسٹوڈینٹس کہ اسے فائنڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے, اس ایکسس کے along ہم نے یہ ویلیو فائنڈ کرنی ہے. تو ہم نے ابھی اسٹوڈینٹس یہ لکھا ہے کہ لمٹ زیڈ اپروچز ٹو 0 زیڈ اوور زیڈ کانجوگیٹ کا اسکوائر which is equal to u ناٹ پلس آیوٹا وی ناٹ کا اسکوائر. یہ ہم نے بھی لکھا ہے. یہاں پر اسٹوڈینٹس جو یو ناٹ ہے وہ کس کے اکول ہے, لمٹ ایکس وائی اپروچز ٹو 0 آف 0. ادھر ہم نے لکھا ہے ایکس اسکوائر مائنس وائی اسکوائر اوور ایکس اسکوائر پلس وائی اسکوائر. یہ ہم نے لکھا ہے اسٹوڈینٹس. اور وی ناٹ ہم نے کس کے اکول لکھا ہے, وی ناٹ یہ لکھا ہم نے لمٹ ایکس وائی اپروچز ٹو 0 آف 0 نیگیٹو 2 ایکس وائی اوور ایکس اسکوائر پلس وائی اسکوائر. یہ ہم نے لکھا ہے. ٹھیک ہے, تو اگر آپ یہاں سے یو ناٹ فائنڈ کریں وی ناٹ فائنڈ کریں تو دیکھیں یو ناٹ کی کیا ویلیو آتی ہے. پھر آپ اس ایکویشن میں پٹ کر دیں تو ہمارے پاس اس پارٹ اے کا سولوشن آ جائے گا. ہم نے ریئل ایکسس کے along ہم نے اس 0 کو اپروچ کرنا ہے. ٹھیک ہے, زیڈ اپروچز ٹو 0 along ریئل ایکسس. اس صورت میں اسٹوڈینٹس یہاں پر جو y ہوگا وہ ہمارے پاس 0 ہوگا. جب آپ u ناٹ کیلکولیٹ کریں گے آپ نے y کو 0 رکھنا ہے. ٹھیک ہے, یعنی یہ پارٹ اے کا سولوشن ہے. تو یہاں پر آپ لکھیں گے لمٹ y کو 0 لکھیں گے تو یہاں پر آپ x اپروچ ٹو 0. جب آپ یہاں پر y کو 0 پٹ کرتے ہیں تو یہ ایکس اسکوائر اوور ایکس اسکوائر آتا ہے, یعنی یہ ایکس اسکوائر اوور ایکس اسکوائر آتا ہے. تو یہ ہمارے پاس آ جائے گا اسٹوڈینٹس لمٹ ایکس اپروچز ٹو 0 ایکس اسکوائر اوور ایکس اسکوائر یہ 1 آتا ہے تو یہ ویلیو آ جائے گی 1. اس طرح وی ناٹ آپ فائنڈ کریں گے, یہ آپ لکھیں گے لمٹ ایکس اپروچز ٹو 0. اب یہاں پر جب آپ y کو 0 رکھتے ہیں تو یہ ٹوٹل 0 اوور یعنی ایکس اسکوائر یعنی 0 اوور ایکس اسکوائر 0 اوور سم تھنگ آپ بھی جانتے ہیں کہ 0 ہوتا ہے. یہ بن جائے گا لمٹ ایکس اپروچز ٹو 0, یہ بن جائے گا 0 which is equal to 0. جب آپ اس ایکویشن 1 میں یہ ویلیوز پٹ کریں گے یو ناٹ کی اور وی ناٹ کی تو دیکھیں یہ ہمارے پاس اس کا آنسر کیا آتا ہے, لمٹ زیڈ اپروچز ٹو 0 زیڈ اوور زیڈ کانجوگیٹ کا اسکوائر. یہ اکول آتا ہے اسٹوڈنٹ ہمارے پاس, یہ یو ناٹ 1 ہے اور وی ناٹ 0 ہے تو یہ 1 آ جائے گا, یعنی 1 پلس 0 ایوٹا کا اسکوائر. تو آپ اسے لکھ سکتے ہیں 1 کا اسکوائر which is equal to 1. تو یہ ہمارے پاس ویلیو کیا آتی ہے 1 آتی ہے. ٹھیک ہے,
اس طرح آپ بی پارٹ میں ہم نے کیا کرنا ہے اسٹوڈنٹس، ہم نے بی پارٹ میں فائنڈ کرنا ہے کہ جب z اپروچ کرے 0 کو along imaginary axis تو اس صورت میں ہم x کو کیا رکھیں گے، 0 رکھیں گے. ہم نے اس ایکسس کے along ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہم نے فائنڈ کرنا ہے لیمٹ. ٹھیک ہے، پہلے ہم ریئل ایکسس کے along جا رہے تھے، اب ہم امیجنری ایکسس کے along اس 0 کو اپروچ کریں گے، یعنی z اپروچ کرے گا 0 کو. ٹھیک ہے، اس صورت میں آپ x کو 0 رکھیں گے، وہی u ناٹ فائنڈ کریں گے، v ناٹ فائنڈ کریں گے، اور اس طرح آپ ایکویشن نمبر 1 میں پٹ کر کے لمٹ کی ویلیو نکال دیں گے. اس کا سولوشن ابھی دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ پہلے پارٹ کا سولوشن کیا آتا ہے، 1 آتا ہے. تو جب آپ سیکنڈ پارٹ کا سولوشن دیکھتے ہیں تو دیکھیں یہاں پر آپ x کو 0 رکھتے ہیں، یہاں پر بھی x کو 0 رکھیں، یہ نہیں، یہ ہم u ناٹ فائنڈ کر رہے ہیں. تو یہ بن جائے گا -y² اوور y² سے y کینسل -1، تو لمٹ کیا آ جائے گی -1 آ جائے گی. اس طرح آپ v ناٹ فائنڈ کریں گے، x کو 0 رکھیں گے تو یہ ویسے ٹوٹل 0 بنتا ہے، تو 0 ویسے 0 آ گئی. تو آپ پٹ کریں تو یہ بنتا ہے -1 پلس 0 آیوٹا کا اسکوائر، ایکویشن نمبر 1 میں پٹ کریں تو یہ 1 آتا ہے. اس کی لمٹ b کیا آتی ہے، 1 آتی ہے بی پارٹ کی بھی. ٹھیک ہے، سی پارٹ میں اس نے کیا کہا ہے کہ ڈو دا آنسر فرام اے اینڈ بی امپلائز دیٹ لمٹ ایگزسٹ. نو، دیکھیں no, they do not. The values of limit of the function in a and b agree although z approaches to 0 along different paths. However, this is not a proof for the limit exists as we will see in D and E. اس نے D میں کیا کہا ہے اسٹوڈنٹس کہ جب z اپروچ کرے 0 کو along y is equal to x. ٹھیک ہے، یہاں پر دوبارہ ہم وہی فگر بنا لیتے ہیں. تو آپ وہی فگر بنائیں یہ والی. پہلے ہم نے اسٹوڈنٹس اس ایکسس کے along ہم نے اس 0 پر لمٹ فائنڈ کی کہ جب z اپروچ کرے 0 پہ. ٹھیک ہے، پھر سیکنڈ ہم نے یہ امیجنری ایکسس کے along جب z اپروچ کرے 0 کو. ٹھیک ہے، یہ یعنی ہمارے پاس کیا تھا، پاتھ نمبر 1 تھا. یہ ہمارے پاس کیا تھا، پاتھ نمبر 2. تو اس کے along بھی لمٹ کیا آئی تھی، 1 آئی تھی. اس کے along بھی لمٹ ہمارے پاس 1 آئی تھی. اب اس نے کہا ہے کہ تھرڈ پاتھ، یہ ہمارے پاس تھرڈ پاتھ ہے. یہ ہمارے پاس کیا ہے، y is equal to x، یعنی یہ ہمارے پاس کیا ہے، پاتھ نمبر 3. اس نے کہا اب اس کے along جب z اپروچ کرے 0 کو تو ہمارے پاس لمٹ کی ویلیو کیا آئے گی، z اپروچ کرے 0 کو. دیکھیں اس کا بھی سولوشن نکال لیتے ہیں اسٹوڈنٹس. یہاں پر اگر آپ وہی u ناٹ لکھیں تو ہمارے پاس u ناٹ آتا ہے لمٹ x y approaches to 0 0. ٹھیک ہے، x² minus y² over x² plus y²، یہ ہمارے پاس آتا ہے. جی v ناٹ ہمارے پاس کیا آتا ہے، لمٹ x y approaches to 0 0 minus 2xy over x² plus y²، یہ ہمارے پاس آتا ہے v ناٹ کی. ٹھیک ہے، آپ جب تھرڈ پاتھ کے along یہ ویلیو فائنڈ کریں گے تو اس صورت میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ y کو ایکسپورٹ کرنا ہے. تو یہاں پر بھی آپ y کو ایکسپورٹ کریں گے، یہاں پر بھی دیکھیں تو ہم پہلے بھی u ناٹ کیلکولیٹ کر لیتے ہیں. تو یہ بن جائے گا لمٹ x approaches to 0. ہم نے x کو y کو ایکسپورٹ کرنا ہے.
یہ بن جائے گا ایکس اسکوائر، پہلے تو ویسے رہے گا، جب آپ یہاں پر وائی کی جگہ ایکس پٹ کریں گے تو یہ بھی ایکس اسکوائر آئے گا، اوور بن جائے گا ایکس اسکوائر پلس ایکس اسکوائر. ٹھیک ہے، ایکس اسکوائر سے یہ اسکوائر کینسل، سمپل یہ ہمارے پاس آ جائے گا، یعنی 0 اوور سم تھنگ وہ ہمارے پاس 0 آتا ہے، یعنی یہ بن جائے گا یو ناٹ، دس امپلائز یو ناٹ وچ از اکول ٹو لمٹ ایکس اپروچز ٹو 0، یہ بنتا ہے 0 وچ از اکول ٹو 0. ٹھیک ہے، یہ ہمارے پاس یو ناٹ 0 آتا ہے. اسی طرح وی ناٹ آپ نے فائنڈ کریں تو یہ بن جائے گا لمٹ ایکس اپروچز ٹو 0، یہاں پر آپ وائی کی جگہ کیا پٹ کرنے لگے ہیں، یہ ایکس پٹ کرنے لگے ہیں، یہ بن جائے گا ایکس اور یہ بھی ایکس، یعنی یہ بن جائے گا ایکس اسکوائر، یہ مائنس 2x اسکوائر اوور یہ بھی ایکس اسکوائر پلس ایکس اسکوائر. دس امپلائز وی ناٹ وچ از اکول ٹو لمٹ ایکس اپروچز ٹو 0، یہ ہمارے پاس بن رہا ہے مائنس 2x اسکوائر اوور 2x اسکوائر. ٹھیک ہے، یعنی یہ بنتا ہے لمٹ ایکس اپروچز ٹو 0، یہ بنتا ہے -1، یہ سمپل کیا آ جائے گا -1 آ جائے گا. ٹھیک ہے اسٹوڈینٹس، تو آپ دوبارہ دیکھ لیں یہاں پر، سوری وی ناٹ کی ویلیو ہمارے پاس کیا ہے، یہ سمپل مائنس یہاں پر نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے، میں نے مائنس لگا رہا تھا تو مائنس یہاں پر نہیں ہے، تو اس صورت میں یہ کینسل یہ 1 آتا ہے. جب آپ پٹ کرتے ہیں یعنی اس میں، یعنی آپ جب ایکویشن نمبر 1 میں پٹ کرتے ہیں، ایکویشن نمبر 1 کیا تھی ہمارے پاس، لمٹ زیڈ اپروچز ٹو زیڈ 0 زیڈ اوور زیڈ کنجوگیٹ کا اسکوائر وچ از اکول ٹو یو ناٹ پلس ایوٹا وی ناٹ کا اسکوائر. تو یو ناٹ 0 تھا، ایوٹا وی ناٹ یعنی 1 تھا، تو یہ ایوٹا بن جائے گا، تو یہ بن جائے گا سمپل ایوٹا اسکوائر وچ از اکول ٹو -1. ٹھیک ہے، یعنی دوبارہ آپ یہاں پر فگر بنا لیں. ٹھیک ہے، تو اسے آپ چینج کر لیں کلر، یعنی پہلے ہم نے اسٹوڈینٹس اس پاتھ کے along اس کو اپروچ کیا تھا 0 کو، زیڈ اپروچ کرے 0 کو، تو اس صورت میں لیمٹ ہمارے پاس کیا آ رہی تھی 1 آ رہی تھی. پھر ہم نے اس امیجنری ایکسس کے along زیڈ اپروچ کرا تھا 0 کو، تو اس صورت میں بھی لیمٹ 1 آ رہی تھی. جب آپ نے اس تھرڈ پاتھ کے along یعنی y از اکول ٹو ایکس کے along جب آپ نے زیڈ کو اپروچ کیا 0 کی طرف، تو اس صورت میں لیمٹ ہمارے پاس کیا آ رہی تھی -1 آ رہی ہے. تو یہ تینوں ویلیوز ڈیفرینٹ ہیں. ٹھیک ہے، ہم کیا کرتے ہیں اسٹوڈینٹس کہ جب آپ لمٹ فائنڈ کرتے ہیں، فار ایگزامپل یہ کوئی پوائنٹ ہے، تو یہ زیڈ کیا ہوتا ہے کہ ڈفرینٹ پاس سے اگر اس ویلیو کو اپروچ کرتا ہے ڈفرینٹ پاس سے، تو لمٹ سیم آنی چاہیے. تو اگر ہم نے یہاں پر تھرڈ پاتھ ہم نے یہ چوز کیا تھا y از اکول ٹو ایکس، جب آپ اس طرح کے کویشچن سالو کریں تو میکسیمم آپ کیا کریں کہ منیمم آپ 3 پاتھ چوز کر لیں، منیمم 3. پہلا پاتھ آپ رکھیں یہ ریئل ایکسس، سیکنڈ پاتھ آپ رکھیں امیجنری ایکسس، تھرڈ پاتھ آپ یہ رکھیں لائن y از اکول ٹو ایکس. منیمم آپ 3 پاتھ چوز کریں. ٹھیک ہے، چیک کرنے کے لیے. ہو سکتا ہے کہ یہاں پر دیکھیں 2 پاتھ میں جب ہم نے چیک کیا تو یہ لمٹ کیا آ رہی تھی، سیم آ رہی تھی. جب ہم نے تھرڈ پاتھ کے along چیک کیا تو یہ لمٹ ہمارے پاس ڈفرینٹ آ رہی ہے. تو اس صورت میں اسٹوڈینٹس یہ لمٹ ایگزسٹ نہیں کر رہی. ٹھیک ہے، تو دا لمٹ ڈز ناٹ ایگزسٹ سنس اٹس ویلیو از ڈفرینٹ ان ڈی فرام اے اینڈ بی. تو اس کا فائنل آنسر کیا آتا ہے کہ اس فنکشن کی لمٹ ایگزسٹ نہیں کرتی، یعنی لمٹ زیڈ اپروچز ٹو 0 زیڈ اوور زیڈ کانجوگیٹ کا اسکوائر، اس کی لمٹ ڈز ناٹ ایگزسٹ. ٹھیک ہے، اس کی لمٹ ایگزسٹ نہیں کر رہی. یہ اس کویشچن کا سولوشن ہے.
نیکسٹ دیکھتے ہیں کوشچن نمبر 20. Consider the limit z approaches to 0 to y square over x square minus x square minus y square over y square iota. یہ ہمیں given ہے. یہ ہم نے کیا کیا فائنڈ کرنا ہے؟ پہلے پارٹ میں ہم نے فائنڈ کرنا ہے کہ what value does the limit approaches as z approaches to 0 along the line y is equal to x. پھر سیکنڈ ہم نے فائنڈ کرنا ہے اسٹوڈینٹس کہ what value does the limit approaches as z approaches to 0 along the line y is equal to negative x. پھر ہم نے سی پارٹ میں ہم نے کیا فائنڈ کرنا ہے کہ does the answer from a and b implies that limit exists. پھر ہم نے ڈی میں کیا فائنڈ کرنا ہے کہ what value does the limit approaches as z approaches to 0 along the line y is equal to 2x. پھر ای میں ہم نے کیا فائنڈ کرنا ہے کہ what can you say about limit. ٹھیک ہے، تو پہلے ہم کیا کریں گے اسٹوڈینٹس، وہی یو ناٹ وی ناٹ لکھیں گے. تو نیکسٹ دیکھتے ہیں اس کا سولوشن. ٹھیک ہے، یعنی ہم وہی پریویس لکھیں گے، یعنی یہ یعنی اس کی لیمٹ کس کی اکول ہوگی، یو ناٹ پلس ایوٹا وی ناٹ کے. یہاں پر یہ یو ناٹ ہے اور یہ وی ناٹ ہے. ٹھیک ہے، یعنی ویسے اس نے پہلے ہی اسے سمپلیفائی کر کے ہمیں پرووائڈ کر دیا ہے. تو یہ ہمارے پاس ویسے یو کی ویلیو ہے اور یہ ہمارے پاس اسٹوڈینٹس ویسے وی کی ویلیو ہے. ٹھیک ہے، یہاں سے ہم یہ فائنڈ کر سکتے ہیں یو ناٹ وی ناٹ. تو اب ہم فائنڈ کرتے ہیں کہ جب z اپروچ کرے 0 کو along line y is equal to x. کیونکہ پارٹ میں 1 میں ہم نے یہی فائنڈ کرنا تھا، پارٹ اے میں. ٹھیک ہے، یہاں پر ہم وہی فگر بنا لیتے ہیں. یہاں پر ہم نے اسٹوڈینٹس اب فائنڈ کرنا ہے پہلا جو ہمارے پاس پاتھ ہے وہ ہمارے پاس ہے لائن y is equal to x. یعنی اس لائن کے تھرو ہم نے اس 0 کو اپروچ کرنا ہے. ٹھیک ہے، یعنی یہ ہمارے پاس 0 ہے، اس کے along ہم نے اپروچ کرنا ہے. یعنی z اپروچ کرے گا 0 کو لائن y is equal to x کے. ٹھیک ہے، تو آپ یو ناٹ پہلے فائنڈ کریں گے، پھر وی ناٹ فائنڈ کریں گے. یو ناٹ کیسے فائنڈ کریں گے، لمٹ ایکس وائی اپروچز ٹو 0 0 ٹو وائی اسکوائر اوور ایکس اسکوائر. آپ نے کیا کرنا ہے کہ وائی کی جگہ ایکس پٹ کرنا ہے. جب آپ وائی کی جگہ ایکس پٹ کریں گے تو یہ وائی اسکوائر ہے، تو یہاں پر یہ ایکس اسکوائر بن جائے گا. تو یہ سمپل اسٹوڈنٹ ہمارے پاس کیا آ جائے گا، ایکس اسکوائر سے ایکس اسکوائر کینسل. یہ 2 کوئی کانسٹینٹ ہے تو اس کی لمٹ بھی 2 ہی آ جائے گی. ٹھیک ہے، اس طرح آپ وی ناٹ فائنڈ کریں گے. یہاں پر آپ وائی کی جگہ ایکس پٹ کریں گے تو یہ ایکس اسکوائر سے ایکس اسکوائر کینسل، تو سمپل 0 اور سم تھنگ 0، تو اس کی لمٹ بھی 0 آ جائے گی. پھر آپ ایکویشن نمبر 1 میں ویلیو پٹ کریں گے تو اس کی لمٹ ہمارے پاس کیا آتی ہے، 2 آتی ہے. جب آپ نے لائن y is equal to x کے along z کو اپروچ کیا 0 کو، تو اس میں ہمارے پاس لمٹ کیا آ رہی ہے، 2 آ رہی ہے. ٹھیک ہے، تو پروسیجر آپ کو میں بتا چکا ہوں، تو وہی آپ نے یوز کرنا ہے. نیکسٹ دیکھتے ہیں، ہم نے اب اس لائن کے along اپروچ کرنا ہے. ٹھیک ہے، z کو 0 کو. یہ لائن ہے ہمارے پاس y is equal to negative x. ٹھیک ہے، یہاں پر یہ لائن تھی اسٹوڈنٹس ہمارے پاس. اگر آپ فگر بنائیں، یہ لائن تھی y is equal to x. جب نیگیٹو x ہوگا تو یہ ہمارے پاس لائن ہوگی. یہ لائن ہمارے پاس ہے y is equal to negative x. اس لائن کے تھرو کیا ہو رہا ہے کہ z اپروچ کر رہا ہے اس 0 کو. ٹھیک ہے، اس میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ y کو نیگیٹو x رکھنا ہے. تو یہاں پر y اسکوائر ہے تو سمپل یہ x اسکوائر بن جائے گا. تو x اسکوائر سے x اسکوائر کینسل، سمپل 2، تو اس کی لمٹ کیا آ جائے گی، 2 آ جائے گی. پھر آپ وی ناٹ فائنڈ کریں گے. یہاں پر آپ کیا کریں گے کہ ایکس پٹ کریں گے، نیگیٹو ایکس پٹ کریں گے تو یہ بن جائے گا نیگیٹو ایکس کا اسکوائر. ویسے یہ کینسل، یہ ویسے 0، تو یہ اس کی لمٹ بھی ہمارے پاس 2 آتی ہے. جب آپ نے اس لائن کے تھرو پٹ اپروچ کیا z کو 0 کو، تو اس میں ہمارے پاس لمٹ 2 آ رہی ہے. تو اس صورت میں بھی ہمارے پاس لمٹ کیا آ رہی ہے، 2 آ رہی ہے. اب سی پارٹ میں وہ کہتا ہے کہ کیا لمٹ ایگزسٹ کرتی ہے نہیں کرتی فرام پارٹ اے اینڈ بی. نو دے ڈو ناٹ.
اب ہم ڈی کیس اور ای کیس میں دیکھتے ہیں. ڈی کیس میں اسٹوڈینٹس ہم نے اپروچ کرنا ہے لائن y از اکول ٹو 2x. ٹھیک ہے, تو جب آپ لائن y از اکول ٹو 2x کے تھرو اپروچ کرتی ہیں, یعنی یہ ہمارے پاس پرابلم ہے. پہلے ہم نے اس لائن کے تھرو اپروچ کیا تھا 0 کو, یہ لائن y از اکول ٹو x ہے. پھر ہم نے اس لائن کے تھرو اپروچ کیا ہے y از اکول ٹو مائنس x, اس 0 کو اپروچ کرنا. ٹھیک ہے, z اپروچ کر رہا ہے 0 کو. پھر اب ہم لائن y از اکول ٹو 2x, یہ لائن بن جائے گی y از اکول ٹو 2x, اس کے تھرو ہم نے یہاں پر اپروچ کرنا ہے اس 0 کو. اس صورت میں ہمارے پاس لمٹ ڈیفرنٹ آئے گی. تو دیکھیں یہاں پر اس کا سولوشن, تو y کی جگہ آپ کیا پٹ کریں گے, 2x پٹ کریں گے, تو یہ بن جائے گا 4x کا اسکوائر, یعنی 2 انٹو 4x کا اسکوائر اوور x اسکوائر. x اسکوائر سے x اسکوائر کینسل, یہ بن جائے گا 8. تو 8 کوئی کانسٹنٹ نمبر ہے تو اس کی لمٹ بھی وہی 8 آئے گی. اب یہاں پر آپ کیا پٹ کریں گے, 2x پٹ کریں گے, تو یہ بن جائے گا 4x اسکوائر. تو 4x اسکوائر مائنس x اسکوائر اوور, نیچے بھی y اسکوائر ہے, تو یہ بن جائے گا 4x اسکوائر. ٹھیک ہے, یہ بن جائے گا اسٹوڈنٹ ہمارے پاس 3x اسکوائر اوور 4x اسکوائر. x اسکوائر سے x اسکوائر کینسل, 3/4. تو اس کی لمٹ کیا آتی ہے 3/4. تو پھر آپ اکویشن نمبر 1 پہ پٹ کریں, یہ u0 کی ویلیو, یہ v0 کی ویلیو. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ لمٹ ڈیفرنٹ آ رہی ہے. پہلے کیس میں لمٹ ہمارے پاس آ رہی تھی 2, سیکنڈ کیس میں لمٹ آ رہی تھی 2, اب یہ تھرڈ کیس ہے, اس میں لمٹ ڈیفرنٹ آ رہی ہے. ٹھیک ہے, اب ہم دوبارہ اس نے پوچھا کہ کیا لمٹ ایگزسٹ کرتی ہے نہیں کرتی. دا لمٹ ڈز ناٹ ایگزسٹ سنس اٹس ویلیو از ڈیفرنٹ فرام اے اینڈ بی. ڈی میں آپ دیکھیں کہ یہ ہمارے پاس ویلیو ڈیفرنٹ ہے فرام اے اینڈ بی, سو لمٹ ڈز ناٹ ایگزسٹ. اس کیس میں بھی لمٹ ایگزسٹ نہیں کرے گی. تو یہ ہمارے پاس کویشچن تھے. تو تھینکس فار واچنگ دس لیکچر. اگر آپ کو یہ لیکچر اچھا لگا ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں.